میں بہت افیشن تحصیل کونسل جنگ تحصیل دے بادشاہ کیا کہنے کیا کہنے 12-4 12-4 ہے شاب ہے جبال شاب ہے کیا بات ہے کیا بات سینئر کھلاڑی جناب مستری ریاض صاحب مخدوم پہ ظفر علی قریشی صاحب ہرشو ملیر جناب دے آباد آباد بہت شکریہ مخدوم ظفر شاہ صاحب جیتے بندے مل پاؤں کیا کہنے کیا کہنے شاما جمالا شاما اصل شوٹنگ بال میں جناب کے سامنے زندگی دراز جاگتے جیو نواب فیصل خان جب ہونا صاحب کیا بات فیصل خان شبر عباس ہے شبر عباس ہے کمپیوٹر آپریٹر ہے جی 18 بھائی نواب فیصل خان کی آمد 1000 روپئے انعام مطلب دباؤ پر شکریہ شبر عباس شجا کیا کہنے کیا کہنے حاجی مظفر آباد ماری بلو جناب دی احمد آباد شکریہ حاجی مظفر آباد ماری بلو ساتھ میں سمندا جی آنو ماں جوے سیاں سا ان کے لیے انعام ہے بہترین تقریر دبو کری ہاں
فائنل کے لیے ریڈی ہو جائیں، فائنل میچ کے لیے اناؤنس ہو جائیں، اناؤنس کرال بولے مارا ریڈی ہو جائیں فائنل کے لیے، جیتنے والی ٹیم گراؤنڈ میں رہے گی، جیتنے والی ٹیم پرنسپال جناب میاں حسن صاحب، میاں حسن جناب جی احمد آباد کا شکریہ پرنسپال صاحب جی، ماشاء اللہ پرنسپال صاحب ویلکم چھوٹے جنگلے میں کوئی مہمان منیا کر پولیس والے ہیں تو لے بھائی سنگا نہیں چھوٹے آ جا تو شاید میری کوئی چھوٹے نال ہو ان کو جن کے جنازے میں جان کے جی نواب فیصل خان کے بہت اچھے ہیں قیمتی باغ سے نوازا تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ، ان شاء اللہ تعالیٰ کیا کہنے کیا کہنے، شاب ہے جوان شاب ہے شاب ہے، سٹیج کے سامنے جم کٹ ختم کریں، جن کے جنازے میں جناب نواب فیصل ان شاء اللہ تعالیٰ فائنل میں تشریف لانے والے ہیں نواب نظر خان جب وارث ہے، نواب نظر اجاز خان جب وارث ہے، شاہر بشیر نال ہو نے بھائی تے دباؤ نال اللہ بھائی بشیر اج مدر عباس ماری بلوچ مار جوے چھا خان منظر خان بلوچ انامی امر تے 1000 روپے انعام حاصل ہوندا ہے شکریہ شاہر بشیر کیا بات جوان شاہباد بہت خوب بہت خوب کیا بات رانا سکلین گڈ ٹچ اینڈ رائن کرام تیس چک
اچھا ٹاسن برانڈ مہدی عمر بابا انشاءاللہ تعالی بھی ابھی پہنچنے والے ہیں میرا نواب منظر خان جب وہ ونس ہے نواب محمد اقبال خان جب وہ ونس ہے وائس چیئرمین ضلع کونسل جنگ ہے ان شاء اللہ تعالی مہربانی ہٹاؤ پیچھے ہٹاؤ شام ان شاء اللہ تعالیٰ یاد لو یادوں سے ان شاء اللہ کشمیر آزاد ہوتی ہر 14 اگست 1947 جب ہوا پاکستان تمیر بڑی کوشش رہی نال اقبال مشیر ہے ہر کلمہ دو دی دنیا تے رکھی رب دی ذات توقیر ہے جڑا خواب اقبال نو آیا ہاں وہ خواب دی اے تعمیر ہے پاکستان زندہ باد کیا بات ہے کیا بات ہے لاسٹ پوائنٹ جی لاسٹ پوائنٹ ہاں جی ریڈی ہو جائے ریڈی ہو جائے اگلا میچ جی ہاں جی آزاد کلب چیک نمبر 6 پورے 12 فائنل کے لیے ریڈی ہو جائے الائٹ ہو جائے 9-8-9 ہے جیتنے والی ٹیم گراؤنڈ میں رہے گی پتہ لگا.